औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है और जिन दोस्तों के केस अदालत में चल रहे हैं, ख़ास तौर पे सिविल केसेस, तो उनके लिए ये रहनुमाई बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये वीडियो आखिर तक देखेंगे तो आपके लिए मुकम्मल तमाम ज़िंदगी में एक ऐसी रहनुमाई होगी कि आप केस अपना आसानी से इंशाअल्लाह जीत लेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि कौन कौन से दावे जो हैं वो अदालत में होते हैं और वो कैसे चलते हैं, जिसमें ख़ास तौर पे दावा तकमील मुआहदा, दावा इस्तक़रार हक़ और सूट फॉर कैंसलेशन, मनसूखी दावा, और इसके साथ जो है दावा हुक्म इम्तनाई दवामी, दावा हुक्म इम्तनाई ताकीदी। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं तकमील मुआहदा को। तकमील मुआहदा क्या होता है? जब भी आप किसी के साथ कोई मुआहदा करते हैं, चाहे वो तहरीरन हो चाहे ज़बानी हो, तो फिर आप दावा सिविल कोर्ट में दायर करते हैं कि इस शख्स के साथ मेरा ज़बानी या रिटन मुआहदा हुआ था और उस मुआहदे की सूरत में इसने मुझे ये ज़मीन, ये प्रॉपर्टी मुझे लिख कर दी थी और अब ये उससे इनकारी हो गया है और वो डेट जो है एक्सटेंड भी नहीं हो सकती क्योंकि वो डेट गुजर गई है, इसने मुझे पैसे देने थे या मैंने पैसे लेने थे। तो उसमें जब आप क्लियर करते हैं ये बात, तो फिर आप आराम से वो दावा कर सकते हैं। तो इस दावे में बड़ी अहम बात है, पहले भी मैं अपने लेक्चर में डिस्कस कर चुका हूँ कि आपने ये देखना है कि आपकी प्रॉपर्टी कितनी है और कितने आपने पैसे लेने हैं और कितने पैसे लेकर आपने इंतकाल करवाना है। तो ये बड़ा आसान सा काम है। इसके लिए आप दावा करेंगे। दावा करने के लिए आप एक स्टैम्प पेपर लेंगे जो कोर्ट फीस की सूरत में होगा। कोर्ट फीस आप जमा करवाएंगे तो फिर ही आपका दावा हो सकता है। वो दावा जो होता है उसमें अगर आपका 1 लाख की मालियत आपने बाकी रहती है तो उसके अलावा वो पैसे भी आप जमा करवाएंगे, चाहे 10 लाख है चाहे 20 लाख है, जो भी पैसे आपके बचे होंगे वो आप जमा करवाएंगे। और अगर मालियत दावा जो आप दावा कर रहे हैं उस मालियत की जो कीमत है वो 1 लाख रुपए है तो 7,500 रुपया, 2 लाख रुपए तक उसकी 15,000 कोर्ट फीस, और उससे ऊपर अगर जितना भी ज़्यादा होगा तो वो आपकी 15,000 ही कोर्ट फीस होगी। तो ये कोर्ट फीस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आप इसको बताएंगे कि ये चीज़ें हैं, उसमें सारी चीज़ें आपकी एलिगेशन आपके साथ शामिल होनी चाहिए कि किस किस वजह से ये सब कुछ आप अदालत में लेकर आ रहे हैं। तो आपके पास जो है डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होने चाहिए, आपके पास शहादत ज़बानी और डॉक्यूमेंट्री मुकम्मल होनी चाहिए और आपके पास विटनेसेस भी 2 होने चाहिए। अगर नहीं होंगे तो आप केस हार सकते हैं। अगर वो गवाह फौत हो गया तो फिर आप उसका हवाला भी देंगे। उस हवाले में आप उसके किसी भी वारिस को अदालत में पेश कर सकते हैं कि ये उसी के ही दस्तखत हैं। तो दावा आपने बिल्कुल सही तरीके से प्रूव करना है कि मेरा दावा सही है और दावा सही होने की बुनियाद पर मेरा ये केस डिग्री होना चाहिए। ये था दावा तकमीले मुआहदा। ज़बानी भी आप कर सकते हैं, किसी के साथ ज़बानी बात हुई है, मकान का कब्ज़ा है आपके पास, गाड़ी का कब्ज़ा है, कोई भी प्रॉपर्टी जो है चाहे वो मूवेबल हो चाहे इमूवेबल हो, तो आप उसमें ये दावा आसानी से कर सकते हैं और आप जीत भी सकते हैं इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए। दावा इस्तक़रार हक़ दूसरे नंबर पर है। दावा इस्तक़रार हक़ जब भी आप करते हैं, इसमें ख़ास तौर पर डिस्टिंक्शन आप करें कि दावा इस्तक़रार हक़ और सूट फॉर कैंसलेशन में थोड़ा सा फ़र्क होता है। दावा इस्तक़रार हक़ जब आप करते हैं तो ऐसी बात करते हैं कि ये मेरा हक़ है और ये मुझे हक़ नहीं दिया गया। जैसे आप विरासत का आप दावा करते हैं कि मेरा हक़ था और मेरी विरासत जो है वो मुझे मिलनी चाहिए, तो ये आपका इस्तक़रार हक़ है। अगर आप कोई डॉक्यूमेंट, कोई इंस्ट्रूमेंट, जिसको आप आम अल्फाज में कह सकते हैं कोई कागज़, कोई इंतकाल, कोई रजिस्ट्री या कोई मुआहदा आप कैंसलेशन में जाते हैं, तो वो कैंसलेशन अलहदा चीज़ होगी और इस्तक़रार हक़ और होगा। इस्तक़रार हक़ का दावा सूट फॉर डिक्लेरेशन, डिक्लेयर किया जाए वो राइट मुझसे छिन गया है, असल में वो मेरा राइट बनता था इनहेरिटेंस की सूरत में या आपके इंतकाल की दुरुस्ती की सूरत में। जब आप दुरुस्ती करा रहे हैं तो वो करेक्शन हो रही है, और इसी तरह बाकी जो है वो कैंसलेशन होगी। कैंसलेशन करेक्शन में आपने फ़र्क रखना है और ये आपको फाइनलाइज करेगा। प्रॉपर तरीका तो वही है जिसमें ख़ास तौर पे आपने ये बात ज़रूर ज़हन में रखनी है
کہ آپ نے سب سے پہلے حقائق لکھنے ہیں، اس کے علاوہ آپ نے اپنی گواہی اور شہادت پر زور دینا ہے۔ یہ تین چیزیں بہت زیادہ اہم ہوتی ہیں، اور اوکولر ایویڈنس اور اس کے علاوہ جو دوسرا ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے وہ بھی آپ کا ہو، اور اس کو پروو کریں آپ کے وٹنسز جو آپ کی اوکولر ایویڈنس کی صورت میں ہوگا۔ تو اس طرح یہ دعویٰ استقرار حق آپ دائر کریں گے۔ اس میں حقائق میں آپ نے جب فراڈ کی بات کرنی ہے تو فراڈ کو بھی آپ نے کلیئر کٹ کرنا ہے، آرڈر 6 رول 4 کے تحت، کہ اگر آپ فراڈ الیج کرتے ہیں تو اگر آپ اس کو پروو نہیں کریں گے تو آپ کا دعویٰ خارج ہو جائے گا۔ تو دعویٰ استقرار حق کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ تیسرا دعویٰ جو ہے وہ کینسلیشن کا ہے۔ کینسلیشن میں کافی چیزیں آپ کینسل کر سکتے ہیں، جیسے انتقال میں با اقرار زبانی جو بیع ہوتا ہے اس کو کینسل کر سکتے ہیں، کہ جناب اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ میں پیسے آپ کو بعد میں دے دوں گا اور اس نے مجھے پیسے نہیں دیے، تو اب یہ انتقال کینسل کیا جائے۔ اسی طرح اقرار نامہ بھی آپ کینسل کروا سکتے ہیں، کہ میرا اقرار نامہ تھا، معاہدہ تھا، لیکن اس معاہدے کی اس نے پاسداری نہیں کی، تو اس کو کینسل کر دیں، اور جو پیسے ہیں یا میں واپس کرتا ہوں، یا بیانے کی صورت میں وہ ضبط لکھا ہوا تھا مجھے دینا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ تملیغ کو چیلنج کر سکتے ہیں، اس کی کینسلیشن بھی کر سکتے ہیں، کہ یہ ایک گواہ کو جو ہے انہوں نے شامل کیا ہے، یہ گواہ اس میں شامل ہی نہیں ہے، یہ کہتا ہے کہ میں تو موقع پر موجود نہیں تھا، میرے ڈاکومنٹس انہوں نے غلط تیار کر لیے۔ یا اس کے علاوہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تملیغ جو ہوئی ہے اس میں ایک وارث جو ہے اس کا نام ہی نہیں لکھا گیا۔ حالیہ طور پہ میں نے ایک دعویٰ کیا ہے جہاں پر ایک شخص کی 3 بیویاں تھیں، تو تملیغ کا جو انتقال ہوا ہے اس میں 2 بیویوں کو واضح کیا گیا، تو میں نے کورٹ میں کہا کہ سر یہ اس میں تو تیسری بیوی تھی، اس کی تیسری بیوی سے جو اولاد تھی اس کو کسی اور کی بیوی دکھا دیا، تو شجرہ ہی غلط بنا ہوا ہے، تو اس وجہ سے یہ کینسل ہونا چاہیے۔ تو وہ کینسل ہونے کے اس کے بھی چانسز کافی سارے بڑھ گئے۔ تو اس طرح ہبہ نامہ ہوتا ہے، ہبہ نامہ کو آپ کینسل کرا سکتے ہیں۔ دستبرداری نامہ کو آپ کینسل کروا سکتے ہیں، کہ دستبرداری ایک شخص دستبردار ہو جاتا ہے، جیسے عام طور پہ بڑے شہروں میں دستبرداری لکھی جاتی ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ یہ شخص جو ہے دستبردار ہوتا ہے اپنے حصے سے، جیسے بھائی بہنوں سے لکھوا لیتے ہیں، تو اس کی بھی آپ کینسلیشن کر سکتے ہیں، کہ قبضہ تو ابھی تک ہمارے پاس ہے، یہ کیسے انہوں نے یہ سب کچھ کر دیا۔ اور اس کے علاوہ جو آخری میں اب ڈسکشن کرنا چاہتا ہوں وہ ہے دعویٰ حکم امتناعی۔ دعویٰ حکم امتناعی جو ہوتا ہے اس میں 2 قسمیں عموماً طور پر ہوتی ہیں، دعویٰ حکم امتناعی دوامی اور دعویٰ حکم امتناعی تاکیدی۔ اب تاکیدی اور دوامی میں کیا فرق ہے؟ اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ ایک ٹائٹل ہے آپ کے پاس، زمین ہے آپ کے پاس، کھاتہ شریک آپ کی وہ پراپرٹی مخصوص خسرے آگے چیلنج کر سکتا ہے یا آگے ایلینیٹ کر سکتا ہے، کیونکہ وہ کھاتہ شریک تو ہے، انتقال تو کرا سکتا ہے، لیکن آپ کا خسرہ وہ نہ کرے تو آپ حکم امتناعی دوامی کریں گے۔ اب تاکیدی کیا ہوتا ہے؟ تاکید مطلب اس کو ڈائریکٹ کیا جائے کہ یہ کام کرے اور یہ نہ کرے۔ جیسے مثال کے طور پر وابڈا کا کیس ہوتا ہے، وابڈا میں آپ کہتے ہیں کہ جی میرا میٹر انہوں نے اتار دیا ہے، تو دعویٰ حکم امتناعی آپ اس میں تاکیدی کریں گے کہ ان کو حکم دیا جائے کہ میرا میٹر یہ بحال کرے، اور مجھے اتنے یونٹس انہوں نے ایکسیس چارج کر دی ہیں وہ بھی مجھے واپس کرے، اور ان کا فہمید حساب کا دعویٰ ایک قسم کا ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ایک چوتھا حصہ ہے جب فہمید حساب کا دعویٰ آپ کرتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو اس طرح تاکید کر کے آپ وہ اپنی ڈائریکشن لے سکتے ہیں۔ جیسے دعویٰ حکم امتناعی آپ کرتے ہیں، اس میں آپ کہتے ہیں کہ جناب ان کو روکا جائے کہ یہ میٹر میرا کبھی بھی نہ اتارے، دوامی مطلب ہمیشہ کے لیے، پرماننٹ انجنکشن، پرپیچول انجنکشن، اور اس کے ساتھ آپ اپلیکیشن جو دے دیتے ہیں تاکیدی کی، درخواست حکم امتناعی تاکیدی، اس کو تاکید کی جائے کہ یہ جو میٹر ہے میرا جو انہوں نے اتارا ہے وہ فوراً طور پر ری انسٹال کریں، تو یہ تاکید تھی۔ دوامی میں یہ بات نہیں آئے گی، دعویٰ آپ دوامی کا کر سکتے ہیں، لیکن اس میں تاکید لیں گے تو تاکید کر کے وہ جج صاحب اس کو کہیں گے کہ اس کا میٹر لگاؤ۔ اور آخری جو دعویٰ ہوتا ہے وہ فہمید حساب کا دعویٰ ہوتا ہے۔ فہمید حساب میں آپ کا کسی کے ساتھ کوئی کاروبار ہے، لین دین ہے، آپ نے کسی سے چیز لینی ہے، دینی ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرا اس کا حساب کتاب ہے، آئے میرے ساتھ یہ حساب کتاب کرے۔ جب وہ حساب کتاب کے لیے آئے گا آپ پوری اپنی ایکسپلینیشن دیں گے، اور ایکسپلینیشن کے بعد یہ بتائیں گے کہ میرا اس میں کیا موقف ہے، اور دوسرا شخص اس کا موقف دے گا۔ کاروباری حضرات اس کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ عام طور پہ چیکس جو ہوتے ہیں وہ
اسی قسم کے کوئی اپنے امپلائر جو ہوتا ہے امپلائی پر کرا دیتا ہے، یا کوئی مالک اپنے کسی سبارڈینیٹ پر کرا دیتا ہے، یا اس کے علاوہ آپ کا لین دین کا ایشو ہوتا ہے، چیکس آپ نے دیے ہوتے ہیں، پر نوٹس دیے ہوتے ہیں، تو اس قسم کے معاملات اگر آپ کی نظر سے گزریں یا آپ کے سامنے آئیں تو آپ فہمید حساب کا دعویٰ ان کے خلاف کر سکتے ہو کہ یہ میرے ساتھ حساب کریں، میں نے ان کو گارنٹی وغیرہ دی ہوئی تھی لیکن اب یہ میرے خلاف کاروائی کر رہے ہیں، تو اس میں بھی سٹے ہو سکتا ہے۔ تو یہ تمام باتیں تھیں، تمام دعویٰ جات۔ اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے دعویٰ جات اور بھی ہوتے ہیں، میں نے بہت ضروری نہیں سمجھا کہ دعویٰ جو آپ کا دوسرا اگر آپ کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ کافی سارے دعوے کر سکتے ہیں، لیکن یہ بیسکس ہیں جو آپ اس کو اگر فالو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ۔